اسلام علیکم. یہ سامنے چیک پوسٹ ہے جو عمران خان روز دعوے کرتے ہیں کہ ہم نے کے پی کے پولیس کو ٹھیک کیا ہے. ہم ان کا خفیہ یہ مرجر پیش کرتے ہیں. ہم پشاور سے پنجاب ڈی جی خان آ رہے ہیں. یار ایک ہیل انہوں پتہ نہ لگے پولیس والے کو. ایک ہیل بڑے اتار یہ آئیں گے نہیں کہ چاہ پولیس والے آ گئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. الحمد للہ آپ سنائیں سر. ٹھیک ٹھاک کریے سر. پشاور سے آ رہے ہیں. اچھا کہاں جا رہے ہو سر؟ ڈی جی خان پنجاب. اچھا جی سر. باقی خیریت ہے؟ الحمد للہ سر. جی سر ہیں. چیک کرایا آپ کو؟ بالکل پتہ نہ لگے. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تھینک یو سر. بڑی مہربانی. کیا خدمت کروں؟ چائے میں پلاتے ہیں سر. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے سر. آپ کی بہت بہت مہربانی. جی تو سر میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو. بالکل. آپ کو پتہ نہیں تھا ہم آپ کی ویڈیو بنا رہے تھے. جس طرح درانی صاحب عمران خان نے بات کی تھی کہ ہم نے کے پی کے پولیس کو اچھا کر دیا. جی تو واقعی آج ہمیں محسوس ہوا ہے کہ کے پی کے پولیس چینج ہو گئی ہے. کے پی کے پولیس سلوٹ کرتے ہیں ہم آپ کے اس اچھے اخلاق کی وجہ سے. چائے آپ نے کہا ہم نے پی لی. تھینک یو سر. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. بہت شکریہ سر. تھینک یو سر. یہ ہے چیک پوسٹ جو یہاں پہ پولیس والے ہمیں چیک کیا صرف ان کے اخلاق کی وجہ سے. یہ سامنے اور ہیں تو یہ اور بھی کھڑے ہیں. ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم سر. کیا چاہ ہے سر؟ ٹھیک ٹھاک الحمد للہ سر. آپ سنا کہاں سے آ رہے ہیں سر؟ ہم پشاور سے آ رہے ہیں. پشاور سے مریض ہے آپ کے پاس؟ سر یہ دوست ہے ویسے ریسٹ کیا ہوا ہے اس میں. جی جی. تو ہم جی وائلڈ لائف والے ہیں. جی سر. ادھر سے فالکن آتے ہیں پشاور سے. ٹھیک سر. تو کراچی جا رہے ہیں اسمگلنگ پہ. اچھا سر. ہاں تو اس کو اگلے سال ہم نے پکڑے تھے. ٹھیک سر. اگلے سال ہم نے پکڑے تھے. پھر ہمارا جو تحریک انصاف کا چیئرمین صاحب عمران خان ماشاءاللہ بہت اس نے ہوا میں چھوڑ دیے. صحیح بات ہے. کیا بات ہے؟ تمام سوشل میڈیا اس کے سامنے ماشاءاللہ 18 فالکن اس نے ہوا میں چھوڑ دیے. اس لیے ہم کوشش اور کرتے ہیں انشاءاللہ اور فالکن پکڑے انشاءاللہ. ہمارے ساتھ چائے مائی پی سر. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. جس طرح ہمیں درانی صاحب نے آپ کی فورس ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر رہی ہے. ہم پیچھے سے آ رہے ہیں. جی جی. تو جیسا ہم نے سنا تھا واقعی کے پی کے تبدیل ہو چکا ہے سر. آپ کی محبتوں کو آپ کے اخلاق کو ہم سلام پیش کرتے ہیں. تھینک یو سر. تھینک یو سر. مہربانی سر. تھینک یو سر. وعلیکم السلام. بہت شکریہ سر. تھینک یو سر. ادھر دکھاؤ. جی سر آپ سب بھائیوں نے سنا یہ لائیو ریکارڈنگ ہے جو ان کو پہلے پتہ نہیں تھا ہم نے ان کی اتنا ریکارڈنگ بنائی ہے. شکریہ عمران خان. شکریہ کے پی کے. شکریہ درانی صاحب.